30 साल तक एक सास ने अपनी बहू को नफरत, जिल्लत, तानों और बेशुमार दुखों के साए में जीने पर मजबूर रखा। हर दिन उस बहू के लिए एक नई आजमाइश बनकर आता रहा, मगर वो खामोशी से सब कुछ सहती रही। घर वालों को लगता था कि ये कहानी कभी नहीं बदलेगी, लेकिन फिर एक दिन बहू ने ऐसा कदम उठाया कि बरसों से गुरूर में डूबी सास के चेहरे का रंग उड़ गया। क्योंकि उस दिन सामने आने वाली हकीकत ने सब कुछ बदल के रख दिया। और फिर रात आहिस्ता आहिस्ता अपनी गहराई में डूब रही थी। आसमान पर बादलों ने पूरा शहर अपनी लपेट में ले रखा था। ठंडी हवा की तेज झोंके सुनसान गलियों से गुजरते हुए अजीब सी आवाज़ पैदा कर रहे थे, जैसे कोई अनजाना खौफ शहर के ऊपर मंडला रहा हो। दूर कहीं बिजली चमकती तो चंद लम्हों के लिए हर चीज़ रोशन हो जाती, फिर वही अंधेरा सब कुछ निकल लेता। शहर के एक पुराने मगर अमीर इलाके में एक बहुत बड़ा घर खड़ा था। ऊंची सफ़ेद दीवारें, लोहे का भारी गेट, सामने कीमती गाड़ियाँ, खूबसूरत बागीचा और अंदर ऐसा फर्नीचर कि देखने वाला पहली नज़र में यही समझे कि यहाँ सिर्फ खुशियाँ रहती होंगी, मगर हकीकत अक्सर खूबसूरत चीज़ों के पीछे छुप जाती है। इस घर की दीवारें रोज़ ऐसे राज सुनती थी जिन्हें सुनकर शायद पत्थर भी पिघल जाते, क्योंकि जहाँ एक औरत रोज़ जिंदा रहते हुए मर रही थी। इस घर की मालिक ज़ुबैदा बेगम थी, एक ऐसी औरत जिसने अपनी पूरी ज़िंदगी गुरूर में गुजारी थी। उसकी आवाज़ में ऐसा रोब था कि घर के अफराद उसके सामने आंख उठाकर बात नहीं करते थे। उसने हमेशा यही समझा कि घर चलाने का एक ही असूल है, और वो असूल है खौफ। उसके नज़दीक मोहब्बत कमज़ोरी थी, नरमी बेवकूफ़ी थी, और दूसरों के जज्बात कोई मायने नहीं रखते थे। उसका एक ही बेटा था, फ़ाहद, जो शहर की एक बड़ी कंपनी में काम करता था। फ़ाहद अपनी माँ से बहुत प्यार करता था, मगर शायद यही मोहब्बत उसकी सबसे बड़ी कमज़ोरी थी, क्योंकि वो अपनी माँ की हर बात को आखिरी सच समझता था। उसने कभी ये सोचने की कोशिश ही नहीं की कि कभी कभी माँ की अंधी अताहत किसी दूसरे इंसान की पूरी ज़िंदगी तबाह कर सकती है। जब फ़ाहद शादी के काबिल हुआ तो कई ख़ानदान रिश्ता लेकर आए, मगर ज़ुबैदा बेगम हर लड़की में कोई ना कोई खामी निकाल देती। हकीकत में वो बहू नहीं, एक ऐसी खामोश गुलाम चाहती थी जो पूरी ज़िंदगी उसके हुक्म पे चलती रहे। फिर एक दिन किसी ने आयशा का जिक्र किया। आयशा एक गरीब मगर इज़्ज़तदार ख़ानदान की लड़की थी। उसके वालिद एक मामूली स्कूल टीचर थे। घर में पैसे ज़्यादा नहीं थे, मगर इज़्ज़त बहुत थी। आयशा अपने घर की सबसे बड़ी बेटी थी। खूबसूरत थी, मगर उसकी असल खूबसूरती उसकी मासूमियत थी। वो कम बोलती थी, हर किसी से अदब से पेश आती थी, और उसकी आंखों में हमेशा एक सुकून सा रहता था। उसने हमेशा एक ख्वाब देखा था कि एक दिन वो शादी करेगी, अपने नए घर में सबकी खिदमत करेगी और अपनी मोहब्बत से अपने ख़ानदान को जन्नत बना देगी। जब फ़ाहद का रिश्ता आया तो आयशा के वालिदैन खुशी से रो पड़े। उन्हें लगा जैसे अल्लाह ने उनकी सब दुआएं कबूल कर ली हों। इतना बड़ा घर, अच्छा लड़का, दौलत, इज़्ज़त, कौन माँ बाप इनकार करता। आयशा ने खामोशी से अपने वालिदैन की खुशी कबूल कर ली। उसके दिल में हज़ारों ख्वाब थे। वो सोच रही थी कि अब उसे एक नई माँ मिलेगी, एक नया घर मिलेगा, और वो अपनी मोहब्बत से सबके दिल जीत लेगी। शादी का दिन आया, पूरा मोहल्ला रोशनियों में नहा गया। हर तरफ कह के खुशी, मौसीकी और मेहमानों की चहल पहल थी। आयशा सुर्ख जोड़े में बैठी आईने में खुद को देख रही थी। उसके दिल की धड़कनें तेज थी, मगर चेहरे पर खुशी थी। रुखसती के बाद वक्त उसकी माँ ने उसे गले लगाया। दोनों की आंखों में आंसू बह रहे थे। उसकी माँ ने आहिस्ता से कहा, बेटी, औरत का असल जेवर सब्र होता है। चाहे हालात जैसे भी हों, कभी घर टूटने ना देना। ये अल्फाज आयशा के दिल में उतर गए। शुरू के चंद दिन ख्वाब जैसे थे। मेहमान आते रहे, सब आयशा की तारीफ करते रहे। ज़ुबैदा बेगम भी हर किसी के सामने मुस्कुराती और कहती, हमारी बहू बहुत नफीस है, बहुत अच्छी है। आयशा खुश थी। उसे लग रहा था कि वाकई वो खुशकिस्मत है, मगर ज़िंदगी अक्सर सबसे बड़ा धोखा खुशी की शक्ल में देती है। शादी के 5वें दिन सुबह सूरज पूरी तरह निकला भी नहीं था कि दरवाजे पर जोरदार दस्तक हुई। आयशा घबरा कर उठी, जल्दी से दुपट्टा लिया और दरवाज़ा खोला। सामने ज़ुबैदा बेगम खड़ी थी।
मगर आज उसके चेहरे पर कोई मुस्कुराहट नहीं थी, आंखों में सख्ती थी। यहाँ हमारे घर में बहुएं सूरज निकलने की बात नहीं उठती। फौरन किचन में जाओ। आयशा ने सर झुका दिया। जी अम्मी। वो फौरन किचन में गई, नाश्ते की तैयारी शुरू की। उसने पूरी मेहनत से सब कुछ बनाया। चंद मिनट बाद सब मेज पर बैठे। ज़ुबैदा बेगम ने चाय का एक घूंट लिया और फौरन कप जोर से मेज पे रख दिया। ये चाय बनाई है तुमने? इतनी फीकी? तुम्हारे घर में यही सिखाया जाता है? आयशा सहम गई। अम्मी शायद चीनी कम रह गई शायद। यहाँ शायद नहीं चलता। हमारे घर में हर काम मुकम्मल होता है। ये पहला ताना था, मगर असल कहानी अब शुरू हुई थी। अगले दिनों में ज़ुबैदा बेगम का असली चेहरा सामने आने लगा। अब हर छोटी बात पे चीखना, हर गलती पे बेइज्जत करना उसका मामूल बन गया। अगर सालन में नमक कम हो जाता तो पूरे घर के सामने जलील करती। अगर फर्श पर ज़रा सा गर्द रह जाता तो घंटों ताने देती। रिश्तेदार आते तो हंसते हुए कहते, आजकल गरीब घरों की लड़कियां सिर्फ सजावट जानती हैं, घर चलाना नहीं। सब हंस देते, मगर किसी ने ये नहीं देखा कि आयशा के दिल पर हर बार एक नया जख्म लग रहा था। रात को वो कमरे में जाकर खामोशी से रोती, मगर अगली सुबह फिर मुस्कुराकर काम शुरू कर देती। एक रात उसने हिम्मत करके फाद से कहा, मुझे लगता है अम्मी मुझसे नाराज़ रहती हैं। मैं बहुत कोशिश करती हूँ, मगर फिर भी। फाहद ने फौरन जवाब दिया, अम्मी का मिजाज ऐसा ही है, तुम दिल पे ना लिया करो, वक्त के साथ सब ठीक हो जाएगा। ये सुनकर आयशा खामोश हो गई। उसे लगा शायद इस घर में उसकी आवाज़ सुनने वाला कोई नहीं। चंद महीनों बाद ज़ुबैदा बेगम ने घर के सारे काम आयशा के ज़िम्मे डाल दिए। सुबह अजान से पहले उठना, सफाई करना, बर्तन धोना, कपड़े धोना, नाश्ता बनाना, दोपहर का खाना, रात का खाना, और ये सब अकेले। अगर कभी चंद मिनट बैठ जाती तो ज़ुबैदा बेगम तहने लहजे में कहती, अभी से थक गई? हमने अपनी जवानी में पूरा ख़ानदान संभाला है। वक्त गुजर गया, जुल्म बढ़ता गया। एक दिन आयशा शदीद बुखार में मुब्तला थी, पूरा जिस्म जल रहा था। उसने हिम्मत करके कहा, अम्मी आज तबीयत बहुत ख़राब है, क्या थोड़ी देर आराम कर सकती हूँ? ज़ुबैदा बेगम ने सख्त आवाज़ में कहा, घर के काम बीमारी देखकर नहीं रुकते, जाओ किचन में। आयशा दोबारा किचन में गई। वो रोटियां बना रही थी, मगर सर चकरा रहा था। आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा। उसने दीवार पकड़ने की कोशिश की, मगर अगले लम्हे उसका जिस्म ज़मीन पर गिर गया। ज़ोर की आवाज़ सुनकर फहद भागता हुआ आया। आयशा वो बेहोश थी। फहद फ़ौरन उसे अस्पताल ले गया। डॉक्टर ने रिपोर्ट्स देखकर संजीदा लहजे में कहा, ये सिर्फ बुखार नहीं, मसलसल कमज़ोरी और जहनी दबाव इनकी हालत ख़राब कर रहा है। अगर ख्याल ना रखा गया तो मसला संगीन हो सकता है। फाहद परेशान था, मगर घर पहुंचते ही ज़ुबैदा बेगम ने लापरवाही से कहा, डॉक्टर हमेशा बात बढ़ाते हैं, 2 दिन आराम करेगी, ठीक हो जाएगी। बिस्तर पर लेटी आयशा ने ये सब सुन लिया। उसकी आंखों से खामोश आंसू बहने लगे। पहली बार उसके दिल में एहसास हुआ कि शायद वो इस घर में बहू नहीं, सिर्फ एक नौकरानी है। एक ऐसी नौकरानी जिसके जज्बात की कोई कीमत नहीं। उस रात वो खिड़की के पास खड़ी आसमान देख रही थी, चांद बादलों के पीछे छुपा हुआ था। उसने आहिस्ता कहा, या अल्लाह, क्या मेरी ज़िंदगी हमेशा ऐसे ही गुजरेगी? मगर किस्मत अभी अपना सबसे ख़तरनाक खेल खेलने वाली थी, क्योंकि ज़ुबैदा बेगम के दिल में बरसों से एक ऐसा राज दफन था, ऐसा राज जो अगर सामने आ जाता तो पूरे ख़ानदान की बुनियादें हिल जाती। और किस्मत फैसला कर चुकी थी कि वो राज आयशा के हाथ लगने वाला है। और जिस दिन वो हकीकत सामने आएगी, इस घर में पहली बार किसी और की नहीं बल्कि खुद ज़ुबैदा बेगम की चीख गूंजेगी, क्योंकि 30 साल से छुपा वो राज आखिरकार अगली सुबह घर के अंदर अजीब सी खामोशी थी। रात के वाक़े के बाद फहद दफ्तर जाने से पहले कई बार आयशा के कमरे में आया। उसने पहली बार अपनी बीवी के चेहरे को गौर से देखा। आंखों के नीचे गहरे स्याह हल्के थे, चेहरे की रौनक जैसे कहीं खो गई थी। होंठ खुश्क थे और वो पहले से कहीं ज़्यादा कमज़ोर नजर आ रही थी। फहद के दिल में पहली बार हल्की सी बेचैनी पैदा हुई। उसे डॉक्टर के अल्फाज बार बार याद आ रहे थे कि मुसलसल जहनी दबाव इसकी हालत ख़राब कर रहा है। मगर दूसरी तरफ बरसों से माँ की अंधी फर्माबरदारी उसके अंदर इतनी गहरी हो चुकी थी कि वो समझ नहीं पा रहा था कि आखिर हकीकत क्या है। उसने आहिस्ता से आयशा के सर पर हाथ रखा और कहा, आराम करना, मैं शाम को जल्दी आ जाऊंगा।
عائشہ نے صرف ہلکا سا سر ہلا دیا۔ وہ کچھ کہنا چاہتی تھی، بہت کچھ کہنا چاہتی تھی، مگر 15 سال سے دل میں جمع خاموشی اب اس کی عادت بن چکی تھی۔ فہد کے جانے کے چند ہی منٹ بعد زبیدہ بیگم کمرے میں داخل ہوئی۔ اس کے چہرے پر ہمیشہ کی طرح سختی تھی۔ اس نے ایک نظر عائشہ کو دیکھا اور سرد لہجے میں کہا، ڈرامہ بہت ہو گیا، اٹھو گھر کے کام پڑے ہیں۔ عائشہ نے کمزور آواز میں کہا، امی ابھی جسم میں بہت درد ہے۔ زبیدہ بیگم نے فوراً غصے سے جواب دیا، میں نے اپنی زندگی میں کبھی بیماری کو بہانہ نہیں بنایا۔ ہمارے زمانے کی عورتیں تم جیسی کمزور نہیں تھی۔ یہ کہہ کر وہ باہر چلے گی۔ عائشہ نے آنکھیں بند کر لی۔ اس کے دل میں پہلی بار شدید بے بسی کے ساتھ ایک عجیب سا سوال اٹھا۔ آخر اس نے ایسا کیا گناہ کیا تھا کہ اس کی پوری زندگی سزا بن گئی تھی؟ وہ آہستہ آہستہ بستر سے اٹھی اور دیوار پکڑ کر کچن تک پہنچی۔ ہر قدم اس کے لیے بھاری تھا، جسم بخار سے ٹوٹ رہا تھا، مگر ذہن میں صرف ایک ہی بات تھی، اس کی ماں نے اسے گھر جوڑنے کا کہا تھا، اور وہ چاہتی تھی کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے وہ اس گھر کو کبھی ٹوٹنے نہ دے۔ پورا دن وہ خاموشی سے کام کرتی رہی۔ زبیدہ بیگم حسب معمول ہر کام میں نقص نکالتی رہی۔ کبھی کہتی برتن ٹھیک سے صاف نہیں ہوئے، کبھی کہتی سالن کا ذائقہ خراب ہے، کبھی کہتی صفائی ناقص ہے۔ دوپہر تک عائشہ کا سر اتنا بھاری ہو چکا تھا کہ اسے لگ رہا تھا وہ دوبارہ گر جائے گی، مگر اس نے خود کو سنبھال لیا۔ شام کے قریب زبیدہ بیگم نے اچانک کہا، اوپر سٹور روم میں پرانی الماری ہے، اس کی صفائی کئی مہینوں سے نہیں ہوئی، جاؤ اور ابھی صاف کرو۔ عائشہ نے حیرانی سے اوپر دیکھا۔ سٹور روم گھر کا سب سے پرانا حصہ تھا، وہاں برسوں سے کوئی زیادہ جاتا نہیں تھا، مگر وہ کچھ بول نہ سکی، خاموشی سے سیڑھیاں چڑھنے لگی۔ ہر قدم کے ساتھ اس کے جسم کی تھکن بڑھ رہی تھی۔ سٹور روم کا دروازہ کھولا تو اندر گرد کی ایک موٹی تہہ ہر چیز پر جمی ہوئی تھی۔ پرانے صندوق، لکڑی کی ٹوٹی کرسیاں، زنگ آلود برتن اور کونے میں رکھی ایک بڑی پرانی لکڑی کی الماری۔ کمرے میں ہلکی سی نمی کی بو پھیلی ہوئی تھی۔ عائشہ آہستہ آہستہ صفائی کرنے لگی۔ اس نے پہلے فرش صاف کیا، پھر پرانی چیزیں ایک طرف رکھی۔ جب وہ کونے میں رکھی الماری کے قریب پہنچی تو اس نے محسوس کیا کہ یہ شاید کئی سالوں سے کھولی نہیں گئی تھی۔ تالا زنگ سے بھرا ہوا تھا۔ اس نے کپڑا مارا تو اچانک تالا خود ہی کھل کر نیچے گر گیا۔ عائشہ چونک گئی۔ چند لمحے وہ یوں ہی کھڑی رہی، پھر اس نے دھیرے سے الماری کا دروازہ کھولا۔ جیسے ہی دروازہ کھلا، اندر سے پرانے کاغذوں اور بند کپڑوں کی بو نکلی۔ اوپر کچھ پرانی ساڑیاں رکھی تھی، نیچے لکڑی کا ایک چھوٹا سا باکس تھا۔ نہ جانے کیوں عائشہ کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ اس نے باکس باہر نکالا۔ باکس پر دھول جمی ہوئی تھی۔ اس نے ہاتھ سے دھول صاف کی تو اوپر سنہری رنگ میں صرف ایک لفظ لکھا تھا، راز۔ عائشہ چند لمحوں کے لیے ساکت رہ گئی۔ دل کی دھڑکن مزید تیز ہو گئی۔ اس نے آہستہ سے باکس کھولا۔ اندر کچھ پرانے خط، ایک زرد پڑی تصویر اور سرکاری مہر لگا ہوا ایک لفافہ رکھا تھا۔ اس نے سب سے پہلے تصویر اٹھائی۔ تصویر دیکھتے ہی اس کے ہاتھ کانپ گئے۔ تصویر میں ایک نوجوان زبیدہ بیگم کھڑی تھی، مگر اس کے ساتھ ایک ایسا شخص تھا جسے عائشہ نے کبھی اس گھر میں نہیں دیکھا تھا۔ دونوں بہت قریب کھڑے تھے، اتنے قریب جیسے شوہر بیوی ہوں۔ عائشہ کی سانسیں تیز ہونے لگی۔ اس نے جلدی سے ایک خط کھولا۔ خط بہت پرانا تھا، مگر الفاظ صاف تھے۔ لکھا تھا، زبیدہ میں تم سے بہت محبت کر کے اپنی پوری دنیا چھوڑ دی، مگر تم نے دولت کے لیے مجھے چھوڑ کر کسی اور سے شادی کر لی۔ میں شاید تمہیں کبھی معاف نہ کر سکوں، مگر ایک دن یہ سچ ضرور تمہارا پیچھا کرے گا۔ عائشہ کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ اس نے دوسرا خط کھولا۔ اس میں لکھا تھا، میں تمہاری یہ آخری بار لکھ رہا ہوں، تم نے صرف مجھے دھوکہ نہیں دیا، تم نے اس بچے کا مستقبل بھی چھین لیا جو اس دنیا میں آنے والا تھا۔ یہ پڑھتے ہی عائشہ کے ہاتھ سے خط گر گیا۔ اس کے دل میں جیسے بجلی سی کونپ گئی۔ بچہ؟ کون سا بچہ؟ اس نے فوراً وہ سرکاری لفافہ کھولا۔ اندر ایک اسپتال کی رپورٹ تھی۔ تاریخ تقریباً 30 سال پرانی تھی۔ رپورٹ پر واضح لکھا تھا کہ زبیدہ بیگم خاتون نے ایک نومولود بچے کو خفیہ طور پر دوسرے خاندان کے حوالے کیا تھا۔ عائشہ کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا سا چھا گیا۔ اس نے دوبارہ رپورٹ پڑھی، پھر دوبارہ الفاظ بدل نہیں رہے تھے، مطلب صاف تھا۔ زبیدہ بیگم کی زندگی میں کبھی ایک اور شخص تھا، اس نے اس شخص کو چھوڑ کر دولت کے لیے شادی کی، پھر اس بچے کو بھی کسی اور کے حوالے کر دیا، اور یہ راز 30 سال سے چھپا ہوا تھا۔
उसी लम्हे अचानक पीछे से किसी चीज के गिरने की आवाज आई। आयशा घबरा कर पलटी। दरवाजे पर जुबैदा बेगम खड़ी थी। उसके हाथ में पानी का जग था जो जमीन पर गिर चुका था। उसका चेहरा बिल्कुल सफेद पड़ चुका था। आंखों में खौफ साफ नजर आ रहा था। पहली बार उस औरत के चेहरे पर गुरूर नहीं बल्कि दहशत थी। चंद लम्हों तक दोनों एक दूसरे को देखती रही। फिर जुबैदा बेगम लड़खड़ाती हुई आवाज में बोली, ये तुमने कहाँ से निकाला? आयशा के हाथ अब भी कांप रहे थे। उसने धीरे से खत ऊपर उठाया। जुबैदा बेगम ने फौरन आगे बढ़कर खत छीनने की कोशिश की, मगर आयशा पीछे हट गई। जुबैदा बेगम की आवाज़ बदल चुकी थी। पहली बार उसके लहजे में हुक्म नहीं, खौफ था। मुझे दो ये सब, अभी के अभी दो। आयशा की आंखों में आंसू आ गए। 15 साल के दुख, जिल्लत, खामोशी, ताने सब जैसे एक साथ उसके दिल में जाग उठे। उसने कपकपाती आवाज़ में कहा कि आपने मुझे हमेशा जलील किया, हमेशा मुझे नीचा दिखाया, और खुद आपने पूरी ज़िंदगी एक ऐसा राज छुपा के रखा। ज़ुबैदा बेगम खामोश खड़ी थी। उसके माथे पे पसीना आ चुका था। पहली बार उसके पास कोई जवाब नहीं था। आयशा ने दोबारा खत देखा और आहिस्ता कहा, आपने मुझे हमेशा इज्जत का सबक दिया। मगर खुद ज़ुबैदा बेगम ने घबरा कर दरवाज़ा बंद कर दिया और तेज़ी से आयशा के करीब आ गई। उसने सरगोशी में कहा कि जो तुमने देखा है, अगर फहद को बताया तो सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। ये जुमला सुनते ही आयशा की आंखों में पहली बार खौफ की जगह एक अजीब सा एतमाद आ गया। 15 साल में पहली बार ताकत का पलड़ा बदल रहा था। वो औरत जो हमेशा सबको डराती थी आज खुद डर रही थी। नीचे दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई। शायद फाद वापस आ चुका था। जुबैदा बेगम के चेहरे का रंग मजीद उड़ गया। उसने बेचैनी से कहा, आयशा, खुदा के लिए अभी कुछ मत कहना। आयशा खामोश रही। उसने खत अपने हाथ में मजबूती से पकड़ लिया। नीचे से फहद की आवाज़ आई, अम्मी, आयशा, आप लोग कहाँ हैं? जुबैदा बेगम की सांसें तेज़ हो गई। पहली बार वो औरत जो 30 साल तक सब पर हुकूमत करती रही थी, अपने ही राज की कैदी बन चुकी थी। और आयशा, वो खामोश लड़की जिसने बरसों जुल्म बर्दाश्त किया, आज पहली बार फैसला करने की ताकत अपने हाथ में महसूस कर रही थी। मगर असल तूफान अभी आना बाकी था, क्योंकि आयशा ने अभी तक वो आखिरी कागज़ नहीं पढ़ा था। वो कागज़ जिसमें एक ऐसा नाम लिखा था जिसे देखकर ना सिर्फ ज़ुबैदा बेगम बल्कि फ़हद की पूरी दुनिया बिखरने वाली थी। और जब वो नाम सामने आएगा तो घर में ऐसा शोर उठेगा जैसे ये दीवारें कभी भूल नहीं पाएंगी, क्योंकि 30 साल पुराना राज अभी मुकम्मल तौर पर खुला नहीं था। असल हकीकत तो अभी बाकी थी। सीढ़ियों के नीचे से फहद की आवाज़ मसलसल ऊपर आ रही थी, मगर ऊपर स्टोर रूम के अंदर ऐसा महसूस हो रहा था जैसे वक्त अचानक रुक गया हो। आयशा के हाथों में वो पुराने खत अब भी मौजूद थे, और उसके सामने खड़ी ज़ुबैदा बेगम पहली बार एक ऐसी औरत दिखाई दे रही थी जिसकी सारी ताकत चंद लम्हों में ख़त्म हो चुकी थी। उसके चेहरे पर बरसों का गुरूर गायब था। माथे पे पसीने के कतरे थे। आंखों में बेचैनी थी और सांसें तेज हो रही थी। आयशा ने अपनी पूरी जिंदगी में कभी इस पैदा बेगम को इस हालत में नहीं देखा था। यही वो औरत थी जो 15 साल तक हर दिन उसकी इज्जत नफ्स को कुचलती रही, हर खुशी छीनती रही, हर आंसू को मामूली समझती रही। मगर आज किस्मत ने जैसे सब कुछ उलट दिया था। ताकत पहली बार उसके हाथ में थी। नीचे से दोबारा फहद की आवाज़ आई, अम्मी, आप सुन रही हैं? ज़ुबैदा बेगम घबरा कर दरवाजे की तरफ बढ़ी, मगर आयशा ने धीरे से कहा, रुक जाए। ये लफ्ज़ सुनकर ज़ुबैदा बेगम के कदम वहीं रुक गए। उसने पलट कर आयशा को देखा। उस एक लम्हे में दोनों के दरमियान 15 साल की खामोश नफरत खड़ी थी। आयशा ने गहरी सांस ली और नीचे पड़े उस लिफाफे में मौजूद आखिरी कागज़ की तरफ हाथ बढ़ाया। ज़ुबैदा बेगम ने फौरन आगे बढ़कर उसका हाथ पकड़ लिया। उसकी आवाज़ कांप रही थी। ये मत पढ़ो, खुदा के लिए मैं तुम्हारे हाथ जोड़ती हूँ। ये वो लम्हा था जिसने आयशा के दिल को अजीब तरह से हिला के रख दिया, क्योंकि 15 साल में पहली बार उस औरत ने नरम लहजा इस्तेमाल किया था। वो औरत जो हमेशा हुक्म देती थी, आज इल्तिजा कर रही थी। मगर आयशा के जहन में एक एक वो दिन था जब उसने बुखार में भी काम किया, जब सबके सामने उसे जलील किया गया, जब उसके आंसुओं को मजाक समझा गया। उसने अपना हाथ छुड़ाया और वो आखिरी कागज़ खोल दिया। कागज़ पर सरकारी मोहर लगी हुई थी। अल्फाज पुरानी स्याही से लिखे गए थे, मगर साफ पढ़े जा सकते थे। जैसे जैसे आयशा की नज़रें नीचे जा रही थी, उसका चेहरा
بدلتا جا رہا تھا۔ اچانک اس کی سانس رک گئی، اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ اس نے دوبارہ اوپر سے نیچے تک کاغذ پڑھا، پھر ایک بار اور اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس کاغذ میں لکھا تھا کہ 30 سال پہلے زبیدہ بیگم خاتون نے ایک نومولود بچے کو خفیہ طور پر دوسرے خاندان کے حوالے کیا تھا، اور اس تمام عمل میں جس شخص نے قانونی کارروائی مکمل کروائی تھی اس کا نام تھا حاجی اسلم خان۔ یہی نام پڑھ کر عائشہ کے ہاتھ کانپنے لگے۔ حاجی اسلم خان یہ وہی نام تھا جو فہد کے مرحوم والد کا تھا۔ مطلب صرف ایک تھا، فہد وہ بیٹا نہیں تھا جسے ہمیشہ اپنی ماں کا حقیقی بیٹا سمجھتا رہا۔ حقیقت کچھ اور تھی۔ زبیدہ بیگم نے کبھی اپنی زندگی میں ایک اور مرد سے تعلق رکھا تھا، اس سے بچہ پیدا ہوا، پھر دولت کے لیے کسی اور شخص سے شادی کی اور اصل بچے کو کہیں اور دے دیا۔ اس کے بعد اس نے پوری دنیا سے یہ راز چھپا لیا۔ عائشہ کے ذہن میں جیسے دھماکہ ہوا، اس نے آہستہ سے زبیدہ بیگم کی طرف دیکھا۔ یہ سب کیا ہے؟ فہد حقیقت نہیں جانتا؟ زبیدہ بیگم کی آنکھوں میں آنسو آ چکے تھے۔ اس نے کانپتی آواز میں کہا، میں مجبور تھی عائشہ۔ عائشہ کے اندر برسوں کا درد جاگ اٹھا۔ مجبور؟ آپ مجبور تھیں؟ اور میں؟ 15 سال سے جو کچھ آپ نے میرے ساتھ کیا وہ کیا تھا؟ آپ نے ہمیشہ عزت، کردار، خاندان اور اصولوں کی بات کی، اور خود زبیدہ بیگم خاموش رہی۔ اس کے پاس جواب نہیں تھا۔ وہ آہستہ سے دیوار کے ساتھ بیٹھ گئی۔ شاید برسوں بعد اس کے اندر دفن ماضی دوبارہ زندہ ہو رہا تھا۔ نیچے سے فہد نے تیسری بار آواز دی، امی کیا ہوا؟ زبیدہ بیگم نے گھبرا کر عائشہ کی طرف دیکھا۔ خدا کے لیے فہد کو کچھ مت بتانا۔ عائشہ نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس کے سارے کاغذات اپنے ہاتھ میں مضبوطی سے پکڑ لیے اور آہستہ آہستہ سیڑھیاں اترنے لگی۔ زبیدہ بیگم بھی فوراً اس کے پیچھے آئی۔ نیچے ہال میں فہد کھڑا تھا۔ اس نے دونوں کے چہروں کو دیکھا تو فوراً پوچھا، کیا ہوا؟ آپ دونوں اتنے پریشان کیوں ہیں؟ چند لمحوں کے لیے پورے گھر میں خاموشی چھا گئی۔ عائشہ نے پہلی بار فہد کی طرف ایسے دیکھا جیسے اس نے سامنے کوئی بہت بڑی حقیقت کھڑی ہو۔ وہ کچھ بولنے ہی والی تھی کہ زبیدہ بیگم نے فوراً بات کاٹ دی، کچھ نہیں، اوپر صفائی کرتے ہوئے کچھ پرانی چیزیں گر گئی تھیں۔ فہد نے عجیب نظروں سے دونوں کو دیکھا مگر پھر خاموش ہو گیا۔ رات کا کھانا مکمل خاموشی میں ہوا۔ فہد محسوس کر رہا تھا کہ کچھ غلط ہے، مگر کوئی کچھ نہیں بول رہا تھا۔ عائشہ کے ذہن میں وہ کاغذ بار بار گھوم رہا تھا۔ دوسری طرف زبیدہ بیگم مسلسل اس کی طرف دیکھ رہی تھی، جیسے ہر لمحہ ڈر رہی ہو کہ کہیں وہ سب کچھ فہد کو نہ بتا دے۔ رات کو جب فہد سو گیا تو زبیدہ بیگم آہستہ سے عائشہ کے کمرے میں داخل ہوئی۔ اس کی آنکھیں سرخ تھیں، شاید وہ کافی دیر سے رو رہی تھی۔ اس نے دروازہ بند کیا اور پہلی بار عائشہ کے سامنے بیٹھ گئی۔ میں جانتی ہوں تم مجھ سے نفرت کرتی ہو۔ عائشہ خاموش رہی۔ زبیدہ بیگم نے لرزتی آواز میں کہنا شروع کیا، 30 سال پہلے میں کسی اور سے محبت کرتی تھی۔ اس کا نام سلیم تھا۔ ہم ایک دوسرے سے شادی کرنا چاہتے تھے، مگر میرے والد نے مجھے مجبور کیا کہ میں دولت مند خاندان میں شادی کروں۔ میں نے سلیم کو چھوڑ دیا، مگر اس وقت میں اس کے بچے کی ماں بن چکی تھی۔ عائشہ کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ زبیدہ بیگم نے آنسو صاف کیے۔ اگر وہ بات سامنے آ جاتی تو میرا خاندان تباہ ہو جاتا، اسی لیے میرے والد نے وہ بچہ کسی اور خاندان کو دے دیا۔ پھر میری شادی حاجی اسلم سے ہو گئی اور سب کچھ ختم ہو گیا۔ عائشہ نے سخت لہجے میں پوچھا، پھر آپ نے ساری زندگی مجھے کیوں اذیت دی؟ زبیدہ بیگم خاموش ہو گئی۔ کچھ لمحوں بعد اس نے دھیرے سے کہا، کیونکہ میں کبھی خود خوش نہیں رہی۔ میں نے اپنی زندگی میں سب کچھ کھو دیا تھا، اور شاید میں نے اپنا غصہ ہمیشہ دوسروں پر نکالا۔ عائشہ کے دل میں ایک لمحے کے لیے عجیب سا سکون اتار آیا، مگر اگلے ہی لمحے اسے 15 سال یاد آ گئے۔ ہر وہ رات جب وہ روئی تھی، ہر وہ دن جب اسے ذلیل کیا گیا تھا۔ اس نے سرد آواز میں کہا، آپ کے ماضی نے مجھے کیوں سزا دی؟ میں نے کیا کیا تھا؟ زبیدہ بیگم نے پہلی بار سر جھکا دیا۔ میں غلط تھی۔ یہ 3 لفظ سن کر عائشہ کے دل میں عجیب ہلچل پیدا ہوئی، کیونکہ 15 سال میں اس نے کبھی یہ عورت جھکتی نہیں دیکھی تھی۔ مگر ابھی ایک سوال باقی تھا۔ عائشہ نے وہ کاغذ دوبارہ کھولا، اگر آپ کا بچہ کہیں اور دے دیا گیا تھا تو وہ بچہ آج کہاں ہے؟ زبیدہ بیگم نے آنکھیں بند کر لی، مجھے نہیں معلوم۔ عائشہ نے دوبارہ غور سے کاغذ دیکھا۔ نیچے ایک اور سطر لکھی تھی جو پہلے اس کی نظر سے رہ گئی تھی۔ اس میں اس خاندان کا نام درج تھا جسے بچہ دیا گیا تھا۔ جیسے ہی اس نے نام پڑھا اس کا دل زور سے دھڑکا۔ یہ نام اسے جانا پہچانا لگا۔
اس نے فوراً یاد کرنے کی کوشش کی۔ چند لمحوں کے بعد اس کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ یہ وہی خاندانی نام تھا جو اس کے اپنے میکے کے خاندان سے جڑا ہوا تھا۔ اسے اچانک یاد آیا کہ اس کی ماں اکثر ایک ایسے لڑکے کا ذکر کرتی تھی جو بچپن میں ان کے قریبی رشتہ داروں کے پاس پلا بڑھا تھا، مگر کبھی اس کی کسی کو حقیقت معلوم نہیں ہوئی۔ عائشہ کے ہاتھ ٹھنڈے پڑ گئے۔ اگر اس کا شک درست تھا تو مطلب ایک ہی تھا، زبیدہ بیگم کا اصل بیٹا شاید اس کے اپنے خاندان کے آس پاس کہیں موجود تھا۔ عائشہ نے آہستہ سے سر اٹھا کر زبیدہ بیگم کو دیکھا۔ اگر میں یہ راز معلوم کر لوں کہ آپ کا اصل بیٹا کون ہے تو پھر کیا ہوگا؟ زبیدہ بیگم نے ڈرتے ہوئے جواب دیا، کچھ مت کرو، میں پہلے ہی بہت کچھ کھو چکی ہوں، مگر قسمت ابھی رکنے والی نہیں تھی۔ اگلی صبح اچانک گھر کے باہر ایک گاڑی آ کر رکی، دروازے پر کی گھنٹی بجی۔ فہد نے جا کر دروازہ کھولا۔ باہر ایک تقریباً 23 سالہ نوجوان کھڑا تھا۔ اس کی آنکھوں میں عجیب سی بے چینی تھی، ہاتھ میں پرانی فائل تھی۔ اس نے اندر قدم رکھتے ہوئے صرف ایک جملہ کہا، میں برسوں سے ایک عورت کو تلاش کر رہا تھا اور مجھے بتایا گیا ہے کہ زبیدہ بیگم اسی گھر میں رہتی ہیں۔ یہ الفاظ سن کر زبیدہ بیگم کے ہاتھ سے پانی کا گلاس گر گیا۔ عائشہ حیرت سے دروازے کی طرف دیکھ رہی تھی اور اس نوجوان نے اگلا جملہ بولا، میں جاننا چاہتا ہوں کہ کیا آپ ہی وہ عورت ہیں جس نے 30 سال پہلے مجھے چھوڑ دیا تھا؟ پورے گھر میں ایسی خاموشی پھیل گئی جیسے وقت رک گیا ہو، کیونکہ 30 سال پہلے دفن کیا گیا راز اب خود چل کر دروازے تک آ پہنچا تھا، اور اگلے چند لمحوں میں جو ہونے والا تھا وہ سب کچھ بدل دینے والا تھا۔ مگر ایک دن سب بدل گیا۔ گھر کے اندر ایسا سناٹا چھا گیا تھا جیسے اچانک وقت نے چلنا چھوڑ دیا ہو۔ دروازے کے قریب کھڑا وہ نوجوان مسلسل زبیدہ بیگم کو دیکھ رہا تھا، اور دوسری طرف زبیدہ بیگم کے ہاتھ اس قدر کانپ رہے تھے کہ اس کے ہاتھ میں پکڑا ہوا گلاس فرش پر گر کر ٹوٹ چکا تھا۔ پانی سفید ماربل پر پھیل گیا تھا، مگر اسے لمحے کسی کی نظر وہاں نہیں تھی۔ فہد حیرت سے کبھی اپنی ماں کو دیکھ رہا تھا اور کبھی سامنے کھڑے اجنبی کو۔ عائشہ کے دل کی دھڑکن غیر معمولی حد تک تیز ہو چکی تھی، کیونکہ گزشتہ رات کھلنے والا راز اب شاید مکمل طور پر دنیا کے سامنے آنے والا تھا۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد فہد نے آگے بڑھ کر اس نوجوان سے پوچھا، آپ کون ہیں اور آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ نوجوان نے گہری سانس لی۔ اس کی آنکھوں میں برسوں کی تھکن دکھائی دے رہی تھی۔ اس نے آہستہ سے جواب دیا، میرا نام ارحم ہے اور میں یہاں کوئی جھگڑا کرنے نہیں آیا، میں صرف اپنی زندگی کا سب سے بڑا سوال لے کر آیا ہوں۔ زبیدہ بیگم ایک قدم پیچھے ہٹی۔ اس کے چہرے کا رنگ پہلے ہی زرد ہو چکا تھا۔ عائشہ نے فوراً محسوس کیا کہ یہ وہی لمحہ ہے جس سے زبیدہ بیگم برسوں سے بھاگتی رہی۔ فہد نے دروازہ بند کیا اور ارحم کو اندر آنے کا اشارہ کیا۔ آپ بیٹھ کر بات کریں۔ ارحم حال میں داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں ایک پرانی نیلی فائل تھی۔ اس نے صوفے پر بیٹھنے کے بجائے کھڑے رہنا مناسب سمجھا، جیسے وہ برسوں سے اس لمحے کا انتظار کر رہا ہو اور اب بیٹھنے کی طاقت بھی کھو چکا ہو۔ اس نے زبیدہ بیگم کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، میں ایک یتیم خانے میں پلا بڑھا، بچپن سے مجھے یہی بتایا گیا کہ مجھے میرے اصل والدین نے چھوڑ دیا تھا، لیکن مرنے سے پہلے یتیم خانے کے ایک پرانے ملازم نے مجھے ایک فائل دی اور کہا کہ اگر کبھی تم اپنی اصل ماں کو تلاش کرنا چاہو تو اس میں کچھ ایسے کاغذ ہیں جو تمہیں حقیقت تک پہنچا دیں گے۔ یہ کہتے ہوئے اس نے فائل کھولی۔ زبیدہ بیگم کی سانسیں بے ترتیب ہونے لگی اور ہم نے فائل میں سے ایک پرانی تصویر نکالی اور میز پہ رکھ دی۔ تصویر دیکھتے ہی عائشہ سمجھ گئی کہ یہ وہی تصویر تھی جو اسے پرانی الماری میں ملی تھی۔ نوجوان زبیدہ بیگم کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، میں پچھلے 2 سال سے ایک ایک شہر میں گھوم رہا ہوں، ایک ایک ریکارڈ دیکھ رہا ہوں، اور مجھے ہر راستہ مجھے آخرکار اسی گھر تک لے آیا۔ یہ سن کر فہد کے پیشانی پر شکنیں گہری ہو گئی۔ اس نے حیرانی سے اپنی ماں کو دیکھا۔ امی، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ زبیدہ بیگم نے کچھ بولنے کی کوشش کی مگر الفاظ جیسے گلے میں پھنس گئے۔ اس کی آنکھوں میں خوف اب صاف نظر آ رہا تھا۔ عائشہ خاموش کھڑی تھی مگر اس کے دل میں برسوں کا درد عجیب انداز میں جاگ رہا تھا۔ یہی وہ عورت تھی جس نے ہر دن اسے کمزور سمجھا، مگر آج وہ خود سب سے زیادہ کمزور دکھائی دے رہی تھی۔ اور ہم نے ایک اور کاغذ نکالا اور فہد کی طرف بڑھا دیا۔ یہ وہ رجسٹری ریکارڈ ہے جس میں میرے حوالے کیے جانے کی تاریخ درج ہے، اور اس میں ایک عورت کا نام لکھا ہے۔ زبیدہ، فہد نے
کاغذ پکڑا۔ جیسے جیسے اس کی نظریں الفاظ پر پڑ رہی تھی اس کے چہرے کا رنگ بدل رہا تھا۔ اس نے کانپتی آواز میں کہا، امی یہ سچ ہے؟ زبیدہ بیگم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ برسوں سے دفن سچائی اب اس کے سامنے کھڑی تھی اور جھوٹ کی کوئی گنجائش باقی نہیں تھی۔ چند لمحے خاموش رہنے کے بعد وہ صوفے پر بیٹھ گئی۔ اس کے کندھے جھک چکے تھے۔ پہلی بار وہ عورت جو ہمیشہ حکم دیتی تھی ٹوٹی ہوئی دکھائی دے رہی تھی۔ کمرے میں عجیب خاموشی تھی۔ پھر زبیدہ بیگم نے دھیرے دھیرے بولنا شروع کیا، ہاں یہ سچ ہے۔ یہ 3 لفظ سن کر فہد کے ہاتھ سے کاغذ نیچے گر گیا۔ اس نے ایک قدم پیچھے لیا، جیسے زمین اس کے قدموں کے نیچے سے نکل گئی ہو۔ زبیدہ بیگم کی آواز ٹوٹ رہی تھی، 30 سال پہلے میں ایک شخص سے محبت کرتی تھی۔ اس کا نام سلیم تھا۔ ہم شادی کرنا چاہتے تھے، مگر میرے والد نے مجھے مجبور کیا کہ میں دولت کے لیے اسلم خان سے شادی کروں۔ اس وقت میں سلیم کے بچے کی ماں بن چکی تھی۔ اگر حقیقت سامنے آتی تو پورا خاندان بدنام ہو جاتا۔ میرے والد نے مجھے مجبور کیا کہ میں بچے کو چھوڑ دوں۔ ارحم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، تو آپ نے مجھے چھوڑ دیا صرف دولت کے لیے؟ زبیدہ بیگم نے آنکھیں بند کر لی۔ شاید وہ برسوں بعد اپنے کیے ہوئے فیصلوں کا وزن محسوس کر رہی تھی۔ وہ مجبور تھی؟ ارحم اچانک غصے میں بولا، مجبور؟ آپ کو معلوم ہے میں نے بچپن کیسے گزارا؟ ہر رات یہ سوچ کر سوتا تھا کہ شاید میری ماں مجھے ڈھونڈ رہی ہوگی، شاید وہ مجبوری میں دور ہو گئی ہوگی، مگر آج پتہ چلا کہ میں صرف ایک راز تھا، ایک ایسا راز جسے آپ نے زندگی بھر چھپا کر رکھا۔ یہ الفاظ سن کر فہد جیسے پتھر بن گیا۔ اس نے اپنی ماں کو دیکھا۔ وہ عورت جسے وہ ہمیشہ مثالی سمجھتا تھا آج اس کی نظر میں اجنبی بن چکی تھی۔ اس نے دھیرے سے کہا، امی آپ نے مجھ سے بھی جھوٹ بولا؟ پوری زندگی؟ زبیدہ بیگم نے ہاتھ بڑھایا۔ فہد میری بات سنو۔ مگر فہد نے فوراً ہاتھ پیچھے کر لیا۔ اس کی آنکھوں میں دکھ تھا، غصہ تھا، دھوکہ تھا۔ میں نے ہمیشہ آپ پر یقین کیا، کبھی سوال نہیں کیا، اور آپ نے مجھے کبھی سچ نہیں بتایا۔ عائشہ یہ سب خاموشی سے دیکھ رہی تھی۔ اس کے ذہن میں وہ تمام لمحے گھوم رہے تھے جب اس نے فہد سے شکایت کی، اور ہر بار فہد نے صرف یہی کہا، امی کا مزاج ہی ایسا ہے۔ آج پہلی بار فہد خود اپنی ماں کے اصل چہرے سے ٹکرا رہا تھا، اور ہم نے آہستہ سے اپنی آنکھوں کے آنسو صاف کیے اور کہا، میں یہاں آپ سے کچھ لینے نہیں آیا، نہ جائیداد نہ دولت، میں صرف ایک سوال پوچھنے آیا تھا۔ پورے کمرے میں پھر خاموشی چھا گئی۔ اس نے زبیدہ بیگم کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، کیا ایک لمحے کے لیے بھی آپ نے کبھی مجھے یاد کیا تھا؟ یہ سوال ایسا تھا جس نے زبیدہ بیگم کو اندر سے ہلا دیا۔ اس کے ہونٹ کانپنے لگے، آنکھوں سے مسلسل آنسو بہنے لگے۔ اس نے آہستہ سے کہا، ہر دن۔ ارحم کی آواز بلند ہو گئی، اگر ہر دن یاد کیا تھا تو پھر مجھے لینے کیوں نہیں آئی؟ کیوں مجھے یتیم خانے میں چھوڑ دیا؟ کیوں مجھے پوری زندگی یہ سوچنے پر مجبور کیا کہ شاید میں کسی کے لیے قابل نہیں تھا؟ زبیدہ بیگم کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ اس کا سر جھک گیا۔ اسی لمحے فہد نے اچانک عائشہ کی طرف دیکھا۔ پہلی بار اس نے اپنی بیوی کے چہرے پر وہ خاموش درد دیکھا جو برسوں سے اس نے نظر انداز کیا تھا۔ اسے ڈاکٹر کی بات یاد آئی، ذہنی دباؤ، مسلسل کمزوری، خاموشی۔ پھر اس نے اپنی ماں کو دیکھا۔ اسے اچانک احساس ہوا کہ جس عورت کو وہ ہمیشہ درست سمجھتا رہا، شاید وہ ہمیشہ درست نہیں تھی۔ اس نے آہستہ سے عائشہ سے پوچھا، کیا تم پہلے سے یہ سب جانتی تھی؟ عائشہ نے چند لمحے خاموش رہ کر جواب دیا، ہاں، کل رات مجھے اوپر الماری سے یہ سب کچھ ملا تھا۔ فہد نے حیرانی سے پوچھا، اور تم نے مجھے بتایا کیوں نہیں؟ عائشہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے دھیرے مگر مضبوط آواز میں کہا، کیونکہ میں پہلی بار چاہتی تھی آپ خود حقیقت دیکھیں، جیسے میں 15 سال سے دیکھتی آ رہی تھی۔ یہ جملہ فہد کے دل میں تیر کی طرح لگا۔ اسے ایک ایک لمحہ یاد آنے لگا جب اس نے عائشہ کی شکایتوں کو نظر انداز کیا، جب اس نے ماں کی ہر بات کو صحیح مانا، جب اس نے کبھی یہ جاننے کی کوشش نہیں کی کہ اس کی بیوی آخر روز رات کو خاموشی سے کیوں روتی تھی۔ پہلی بار اسے احساس ہوا کہ وہ خود بھی اپنی بیوی کے دکھوں کا شریک رہا ہے۔ اس نے سر جھکا لیا، مگر اسی لمحے ایک اور حادثہ ہوا۔ زبیدہ بیگم اچانک صوفے سے اٹھنے کی کوشش کرتے ہوئے لڑکھڑائی۔ اس کے ہاتھ سینے پر گئے، سانس روکنے لگی۔
اور اگلے ہی لمحے وہ زور سے زمین پر گر گئی۔ امی! فہد چیخ اٹھا اور ہم اور عائشہ فوراً اس کی طرف دوڑے۔ زبیدہ بیگم کا چہرہ سفید پڑ چکا تھا، اس کی سانسیں ٹوٹ رہی تھی، وہ بمشکل بول پا رہی تھی۔ اس نے مشکل سے آنکھیں کھولی، ایک نظر ارحم کو دیکھا، ایک نظر فہد کو، پھر عائشہ کی طرف دیکھتے ہوئے ٹوٹی آواز میں صرف اتنا کہا، میں نے سب کے ساتھ بہت غلط کیا۔ یہ کہہ کر اس نے آنکھیں بند ہونے لگی۔ فہد فوراً اسے اٹھا کر گاڑی میں بھاگا۔ ارحم دروازے پہ کھڑا تھا، اس کے چہرے پر غصہ بھی تھا، درد بھی، اور برسوں کی تلاش کی تھکن بھی۔ عائشہ خاموش کھڑی سب کچھ دیکھ رہی تھی، مگر اسے محسوس ہو رہا تھا کہ کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی، کیونکہ اسپتال جاتے وقت زبیدہ بیگم نے اس کے ہاتھ میں کچھ دبا دیا تھا، اور جب عائشہ نے ہاتھ کھولا تو اس میں چھوٹی سی چابی تھی، وہی چابی جس کے ساتھ ایک پرچی لگی تھی، جس پر صرف ایک جملہ لکھا تھا، اگر میں زندہ نہ رہوں تو اس لاکر کو کھولنا، وہاں وہ سچ ہے جو آج تک کسی کو معلوم نہیں۔ اور یہ پڑھتے ہی عائشہ کے جسم میں سنسنی دوڑ گئی، کیونکہ ابھی ایک اور راز باقی تھا، اور شاید وہ راز پہلے والے ریاض سے کہیں زیادہ خطرناک تھا۔ آخری راز، آخری سانس، اور وہ انصاف جس کا انتظار برسوں سے تھا۔ اسپتال کے ایمرجنسی وارڈ کے باہر سفید دیواروں والا لمبا کوریڈور عجیب حد تک خاموش تھا، صرف دیوار پہ لگی گھڑی کی ٹک ٹک سنائی دے رہی تھی، جو ہر گزرتے سیکنڈ کے ساتھ وہاں بیٹھے لوگوں کے دلوں پر ایک نیا بوجھ ڈال رہی تھی۔ فہد دونوں ہاتھوں سے اپنا سر پکڑے کرسی پر بیٹھا تھا، اس کی آنکھیں مسلسل بھیگ رہی تھیں۔ زندگی میں پہلی بار اسے محسوس ہو رہا تھا کہ انسان کبھی کبھی سب سے زیادہ دھوکہ انہی لوگوں سے کھاتا ہے جن پر وہ سب سے زیادہ اعتماد کرتا ہے۔ چند گھنٹے پہلے تک اس کی دنیا بالکل الگ تھی۔ اس کے لیے اس کی ماں ایک باوقار عورت تھی، ایک ایسی شخصیت جس کی ہر بات اس کے لیے قانون تھی۔ بچپن سے اس نے کبھی ماں کے فیصلوں پر سوال نہیں اٹھایا تھا، وہ سمجھتا تھا کہ ماں ہمیشہ درست ہوتی ہے، مگر آج ایک ہی دن میں اس کی زندگی کی بنیاد ہل چکی تھی۔ دوسری طرف عائشہ دیوار کے ساتھ خاموشی سے کھڑی تھی، اس کے ہاتھ میں وہ چھوٹی سی چابی اب بھی موجود تھی، جو زبیدہ بیگم نے بے ہوش ہونے سے پہلے اس کے ہاتھ میں دی تھی۔ اس چابی کے ساتھ بندھی چھوٹی پرچی بار بار اس کے ذہن میں گونج رہی تھی، اگر میں زندہ نہ رہوں تو لا کر کھولنا، وہاں وہ سچ ہے جو آج تک کسی کو معلوم نہیں۔ عائشہ کو لگ رہا تھا کہ شاید زندگی نے آج پہلی بار انصاف کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ وہ عورت جس نے 15 سال تک اسے رلایا، آج خود اپنے ماضی کے سامنے بے بس پڑی تھی۔ دوسری طرف ارحم خاموش کھڑکی کے قریب کھڑا تھا، برسوں سے جس ماں کو ڈھونڈ رہا تھا آج وہ مل گئی تھی، مگر یہ ملاقات کسی خواب جیسی نہیں، بلکہ ایک ایسے زخم جیسی تھی جو دیر سے کھلتا ہے اور پھر انسان کو اندر تک توڑ دیتا ہے۔ تقریباً 1 گھنٹے بعد ڈاکٹر باہر آیا۔ فہد دوڑ کر اس کے پاس پہنچا۔ ڈاکٹر، امی کیسی ہیں؟ ڈاکٹر نے سنجیدہ لہجے میں کہا، دل کا شدید دورہ تھا، ابھی حالت قابو میں ہے، مگر مریضہ شدید ذہنی دباؤ میں ہے، اگلے چند گھنٹے اہم ہیں، اگر دوبارہ دباؤ بڑھا تو صورتحال خطرناک ہو سکتی ہے۔ فہد نے گہری سانس لی، مگر اس کے اندر طوفان چل رہا تھا۔ اس کے ذہن میں بچپن کی ہزاروں یادیں گھوم رہی تھیں، ماں کے ہاتھ سے کھانا کھانا، ماں کی ڈانٹ، ماں کا اسے ہر بری چیز سے بچانا، اور پھر وہ حقیقت کہ شاید وہ اس کا حقیقی بیٹا ہی نہیں، انسان کی سب سے بڑی پہچان اس کا وجود ہوتا ہے۔ اور آج فہد کو لگ رہا تھا کہ اس کی اپنی پہچان اس کے سامنے بکھر گئی ہے۔ اسی لمحے عائشہ نے آہستہ سے کہا، فہد ہمیں گھر جانا ہوگا۔ فہد نے حیرانی سے اس کی طرف دیکھا۔ عائشہ نے چابی اس کے سامنے کرتے ہوئے کہا، امی نے کہا تھا اگر کچھ ہو جائے تو یہ لا کر کھولنا، اور ہم بھی خاموشی سے ان دونوں کے ساتھ چل دیا۔ کچھ ہی دیر بعد تینوں گھر پہنچ گئے۔ پورا گھر سنسان تھا، وہی دیواریں جو برسوں چیخوں اور طعنوں کی عادی تھی آج غیر معمولی خاموش لگ رہی تھی۔ عائشہ سیدھا زبیدہ بیگم کے کمرے میں گئی۔ کمرے کی ہر چیز اپنی جگہ موجود تھی، پلنگ کے برابر پرانی لکڑی کی میز تھی۔ اس نے دراز کھولی، کافی تلاش کے بعد ایک فولادی لا کر نظر آیا۔ فہد نے کانپتے ہاتھوں سے چابی لی اور تالے میں لگائی۔ ایک چھوٹی سی آواز کے ساتھ لا کر کھل گیا۔ اندر کچھ زیورات، چند پرانے کاغذات اور ایک بند لفافہ رکھا تھا، جس پر صاف لکھا تھا، یہ خط میری موت کے بعد پڑھا جائے۔
फहद के हाथ लरजने लगे। उसने लिफाफा खोला मगर चंद लाइनें पढ़ते ही उसकी आवाज़ टूट गई। आयशा ने कागज़ ले लिया और पढ़ना शुरू किया। अगर तुम लोग ये खत पढ़ रहे हो तो इसका मतलब है मेरी ज़िंदगी के सब झूठ मेरे सामने आ चुके हैं। मैं जानती हूँ कि मैंने पूरी ज़िंदगी गलत फैसले किए। मैंने मोहब्बत को दौलत पे कुर्बान किया, अपने पहले बेटे को दुनिया से छिपाया और फिर वो सारी तलखी अपने आसपास लोगों से निकालती रही। मगर मेरे गुनाहों की फहरिस्त यहाँ ख़त्म नहीं हुई। एक ऐसा राज जो शायद मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा जुर्म है और वो फ़हद से जुड़ा हुआ है। ये पढ़ते ही कमरे में सन्नाटा फैल गया। आयशा ने दोबारा पढ़ा, फ़हद अगर तुम पढ़ रहे हो तो मुझे माफ़ कर देना। हकीकत ये है कि तुम मेरे शोहर हाजी असलम के हकीकी बेटे नहीं हो। डॉक्टर ने मुझे बताया था कि मैं माँ नहीं बन सकती। मुझे खौफ था अगर असलम को ये हकीकत मालूम हो गई तो वो दूसरी शादी कर लेगा। इसी दौरान मेरे एक दूर के रिश्तेदार एक हादसे में मर गए। उनका नौमौलूद बच्चा जिंदा बच गया। मैंने मौका देखकर झूठ बोल दिया कि ये मेरा बच्चा है और वो बच्चा तुम थे। ये जुमला सुनकर फहद जैसे सांस लेना भूल गया। वो पीछे हटा दीवार के साथ लग गया। मैं उनका बेटा नहीं था। मेरी असल माँ कौन थी, मेरा असल बाप कौन था? मेरी पूरी जिंदगी झूठ थी। उसकी आवाज़ में ऐसा दर्द था जो कमरे की खामोशी को चीर रहा था। आयशा ने दोबारा हाथ पढ़ा, मैंने तुम्हें हमेशा अपने बेटे की तरह चाहा, लेकिन अंदर से मुझे हर वक्त खौफ रहता था कि अगर सच सामने आ गया तो सब खत्म हो जाएगा। शायद यही खौफ मुझे सख्त बनाता रह गया। मेरा झूठ टूट जाएगा। और अगली लाइन थी कि आयशा मैं जानती हूँ मैंने तुम्हारे साथ सबसे ज़्यादा जुल्म किया। तुमने कभी मेरा बुरा नहीं चाहा, मगर तुम्हारी खामोशी मुझे हमेशा मेरे अपने गुनाह याद दिलाती थी। तुम जितनी साबर थी मुझे अपनी बुराई उतनी वाज़ह दिखाई देती थी। मैं तुमसे नफ़रत नहीं करती थी, मैं असल में खुद से नफ़रत करती थी और वो नफ़रत मैं तुम पर निकालती रही। ये पढ़ते ही आयशा की आंखों से आंसू बहने लगे। 15 साल की तकलीफ़ एक लम्हे में ख़त्म नहीं हो सकती, मगर पहली बार उसे समझ आया कि ज़ुबैदा बेगम का ज़ुल्म सिर्फ गुरूर नहीं, वो औरत अंदर से बरसों से टूटी हुई थी। अरहम खामोश खड़ा था। उसने धीरे से कहा, इस औरत ने सिर्फ मुझे नहीं, हम सबको ज़ख्मी किया। फ़हद ज़मीन पर बैठ गया और ज़ारों कतार रो रहा था। मैंने हमेशा अम्मी की हर बात मानी। मैंने कभी नहीं देखा कि आयशा रोज़ क्यों रोती थी। मैंने कभी नहीं पूछा कि वो बीमार क्यों रहती है। मैंने समझा माँ गलत नहीं हो सकती। उसने पहली बार आयशा के सामने हाथ जोड़ दिए। मुझे माफ़ कर दो। ये मंजर देखकर आयशा के दिल में बरसों की जमी हुई बर्फ़ पिघलने लगी। उसने आहिस्ता से कहा, माफ़ी सिर्फ़ एक लफ्ज़ नहीं होती, इंसान को बदलना भी पड़ता है। इसी लम्हे फ़ाद का फ़ोन बजा। अस्पताल से आई कि मरीज़ा होश में आ गई है। वो दाखिल हुए तो ज़ुबैदा बेगम ऑक्सीजन मास्क के साथ लेटी पहले से ज़्यादा कमज़ोर थी। आंखों में पहली बार गुरूर नहीं, सिर्फ पछतावा था। उसने मुश्किल से हाथ उठाया, सबसे पहले अरहम की तरफ देखा। बेटा मुझे माफ़ कर दो, मैं तुम्हारी माँ कहलाने के लायक नहीं। अरहम के दिल में बरसों का गुस्सा था। बचपन की वो रातें थी, वो ईदें थीं जब सबके पास कोई ना कोई आता था मगर उसके पास कोई नहीं आता था। वो सवाल थे जो उसने हज़ार बार खुद से पूछे थे, मेरी माँ ने मुझे क्यों छोड़ा? उसकी आंखें भर आईं। काफ़ी देर खामोश रहने के बाद वो आहिस्ता से आगे बढ़ा। उसने ज़ुबैदा बेगम का हाथ पकड़ा। मैंने पूरी ज़िंदगी नफ़रत के साथ जिया, अब मज़ीद नफ़रत नहीं रखना चाहता। मैं आपको माफ़ करता हूँ। ज़ुबैदा बेगम के आंसू बहने लगे। फिर उसने फ़हद की तरफ देखा। तुम मेरे खून से नहीं मगर दिल से हमेशा मेरे बेटे रहे। फ़हद बच्चों की तरह रो पड़ा। आपने मुझसे झूठ क्यों बोला अम्मी? मैं सच जानकर भी आपसे मोहब्बत करता। ज़ुबैदा बेगम की आवाज़ टूट रही थी। मुझे खोने का डर था। मैंने तुम्हें बहू नहीं समझा, एक दुश्मन समझा। मैंने तुम्हें बहुत रुलाया आयशा। की आंखों से मुसलसल आंसू बह रहे थे। ज़ुबैदा बेगम ने मुश्किल से कहा, क्या तुम मुझे माफ़ कर दोगी? कमरे में खामोशी फैल गई। ये वो लम्हा था जिसका शायद वक्त भी इंतज़ार कर रहा था। आयशा आहिस्ता से आगे बढ़ी। उसने ज़ुबैदा बेगम का हाथ अपने हाथ में लिया और धीरे से बोली, मैंने 15 साल दुख देखे हैं, लेकिन अगर मैं आज भी नफ़रत रखूं तो मैं भी आप जैसी बन जाऊंगी। मैं आपको माफ़ करती हूँ। ये सुनकर ज़ुबैदा बेगम के होठों पे हल्की सी मुस्कुराहट आई। शायद बरसों बाद पहली बार सुकून मिला। उसने आसमान की तरफ देखा। आंसू आंखों से आंसू निकले, लब हिले जैसे वो कुछ कहना चाहते हो। अगले ही लम्हे मॉनिटर की आवाज़ एक सीधी लाइन में बदल गई। एक ज़िंदगी ख़त्म हो चुकी थी मगर पहली बार उस औरत को अपने गुनाहों का बोझ उतारने का मौका मिला। महीने गुजर गए। इसी घर में अब सब कुछ बदल चुका था। फ़हद ने पहली बार अपनी बीवी की इज़्ज़त करना सीखी। वो हर काम में आयशा का साथ देता और हम अब अक्सर आता। वो भाइयों की तरफ फ़हद के साथ बैठता और आयशा वो औरत जो 15 साल तक खामोश थी आज उसी घर की सबसे मजबूत आवाज़ बन चुकी थी।
आज उसके चेहरे पर सुकून था क्योंकि वक्त खामोश रह सकता है मगर इंसाफ हमेशा जिंदा रहता है। और ज़िंदगी का सबसे बड़ा सबक यही है, जो इंसान दूसरों को रुलाता है एक दिन ज़िंदगी उसे भी उसके अपने आंसुओं के सामने लाकर खड़ा कर देती है।